السلام علیکم، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ پاکستانی عوام یہاں پہ بیٹھی ہوئی ہے، بالکل پاکستانی بارڈر نہیں کھول رہے. حکومت نے میڈیکل کلیئرنس سرٹیفکیٹ کا مطالبہ کیا تھا ایران نے، ابھی یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ یہ سب زواروں کو بنا کے دیے ہیں، ٹھیک ہے. ابھی یہ پاکستان حکومت بارڈر نہیں کھول رہی. اب یہ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ساتھ بچے ہیں، ہمارے پاس خواتین ہیں، اور یہ پاکستان حکومت اپنے موقف سے موقف بدل رہی ہے، ٹھیک ہے. انہوں نے میڈیکل سرٹیفکیٹ کا کہا تھا، ابھی ایرانی گورنمنٹ نے سب زواروں کو میڈیکل سرٹیفکیٹ پرووائڈ کیے ہیں، ٹھیک ہے. ابھی یہ گورنمنٹ پتہ نہیں کیا چاہ رہی ہے، 3-4 گھنٹوں سے ہم ادھر بیٹھے ہوئے ہیں، پھر بھی بارڈر کا گیٹ اوپن نہیں کر رہے، ٹھیک ہے. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ پیچھے بھی کافی بندے ویٹ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے. اور کم سے کم 5-6 دن سے ہم وہاں بیٹھے رہے ہیں. ابھی کی یہ گورنمنٹ کی غلطی ہے، ہمیں کچھ نہیں پتا گورنمنٹ کیا چاہ رہی ہے. ہمیں اب سب سے التماس ہے، اب نہ ہماری ادھر گورنمنٹ مدد کر رہی ہے، نہ آرمی مدد کر رہی ہے ادھر پاکستانی. ہم اب عوام سے التماس ہے، یار آپ پلیز اب کچھ کریں. میڈیا سے التماس ہے، میڈیا پہ یہ خبر لے کے آئیں. آپ دیکھ سکتے ہیں کہ ہمارے ساتھ عورتیں موجود ہیں، بوڑھی عورتیں موجود ہیں، بوڑھے مرد موجود ہیں، بچے ہمارے پاس ہیں، تو یہ کدھر جائیں؟ اب کون ہے ان کا ولی وارث؟ کیا پاکستانی قوم لاوارث قوم ہے؟ پلیز آپ اس چیز کا سٹینڈ لیں، اور اس کو میڈیا سے، ہمیں ہماری میڈیا والوں سے التماس ہے کہ یار پلیز آپ اس چیز کو ہائی لائٹ کریں، تاکہ یہ بارڈر کھولے. بارڈر کا اسٹل دروازہ کلوز ہے، 3-4 گھنٹے سے ہم ادھر کھڑے ہیں.